पूरी दुनिया में आम तौर पे और देसी माशरों में ख़ास तौर पे औरतों को अपने खावंद के साथ इज़दवाजी ताल्लुक़ कायम करते हुए बाकायदा मौत पड़ती है। इस देश में पति प्रेमी नहीं होता और पत्नी प्रेमिका नहीं होती। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल डॉक्टर की डायरी। दिस इज़ डॉक्टर फरहान रहमान विद अनदर सोशल इशू। आज का इशू थोड़ा सेंसिटिव भी है और टॉपिक्स थोड़ा सा बोल्ड भी है, लेकिन इस पे बात करने की ज़रूरत है। पता नहीं क्यों दुनिया में बहुत बड़ी तादाद में लोग रिलेशनशिप इश्यूज़ का शिकार हैं और इसमें हर तबके के लोग शामिल हैं। आप सोशल मीडिया के पेजेस देखिए, वहाँ लोगों ने तवातर के साथ अपने मसाइल लिखे हुए होते हैं। इज़दवाजी मसाइल, औरतों की अपनी कहानियाँ, मर्दों की अपनी कहानियाँ। मेरा जो सोशल सर्कल है वो आम तौर पे डॉक्टर्स के साथ, डॉक्टर्स पर मुश्तमिल है। तो मेरा वर्किंग सर्कल भी वही है और मेजॉरिटी में मेरा सोशल सर्कल भी, यानी उस एजुकेटेड क्लास में जब तवातुर के साथ एक इशू बार बार डिस्कस हो रहा होता है, बार बार सामने आ रहा होता है, तो फिर उस पर बात करने की ज़रूरत होती है। इस वक्त हम बात ये नहीं करेंगे कि इशू क्या है, गुड सेक्स, बैड सेक्स या सेक्सुअल प्रैक्टिसेस। इशू ये है कि ख़वातीन अपने खावंद के साथ किसी भी सूरत जिस्मानी ताल्लुक़ कायम करना ही नहीं चाहती। इस माशरे को दो तरह की इंतहाओं ने अपनी घेर में लिया हुआ है। एक इंतहा है वो फेमिनिस्ट क्लास, जो आपको हर वक्त ज़ोर व शोर से आप ख़वातीन को उनके हकूक़ बता रही होती हैं, जिन्होंने ख़वातीन को शादीशुदा ज़िंदगियों में रेप का कॉन्सेप्ट दिया है कि जी आपका खावंद अगर आपसे जिस्मानी ताल्लुक़ आपकी मर्ज़ी के बगैर कायम कर रहा है तो वो आपका रेप कर रहा है। ये मैरिटल रेप का कॉन्सेप्ट इतनी तेज़ी के साथ माशरे में फैला है, इसकी वजह से लोगों के रिलेशनशिप कितने ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। और दूसरा आपका तबका है एक मजहबी इंतहा, वो ख़वातीन जिन्होंने दर्स की क्लासेस ज्वाइन की हुई हैं, बाकायदगी से नमाज़ पढ़ती हैं, रोज़े रखती हैं, सारे दीन से रिलेटेड जो काम है वो कर रही हैं, पर्दा कर रही हैं। उसके बावजूद जब ख़वातीन को अपने खावंद के साथ इज़दवाजी ताल्लुक़ कायम करने का वक्त आता है तो उस वक्त उनको इस्लाम का वो बुनियादी सा हुक्म याद नहीं आता कि आपका हस्बैंड आपको जिस वक्त भी बुलाए आपको चाहिए कि आप उसके लिए अवेलेबल हों। उस वक्त वो इस्लाम के उस हुक्म से 180 डिग्री पे घूम जाती हैं। देखें, जो शादी का कॉन्सेप्ट है ना, उसको अगर किसी भी औरत को वो कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, उसके लिए रिलीजन के हुक्म और उसके लिए अपना फेमिनिज़्म, दोनों चीज़ों को पहचानना बहुत आसान हो जाएगा। आपको अपने वालिदैन के घर में खाने पीने को, बुनियादी तालीम, हर चीज़ मिल रही थी। अगर आपकी ज़िंदगी में आपको बच्चा पालने का शौक़ था या बच्चे के साथ टाइम गुजारने का शौक़ था, वो भी आपके वालिदैन ने पैदा कर करके आपके हवाले किए ही हुए थे। बड़े केसेस में आपने अपने वालिदैन के बच्चे भी पाले हुए थे, या अपने बड़े बहन भाइयों के बच्चे या चचाओं तायाओं के बच्चे, आपने उनके साथ भी टाइम गुजारा हुआ था, सब इंजॉय किया हुआ था। बहनों भाइयों का आपस का रिलेशन भी आपने इंजॉय किया हुआ है, दोस्तियों का रिलेशन भी आपने इंजॉय किया हुआ है। लेकिन जो शादी का कॉन्सेप्ट है, जो शादीशुदा ज़िंदगी का जो रिलेशनशिप बनाने का कॉन्सेप्ट है, वो अल्टीमेट आपका वो जिस्मानी ताल्लुक़ ही है, जो आपने किसी और के साथ नहीं कायम करना सिवाय अपने लाइफ पार्टनर के। शादी आपकी इसीलिए की गई है कि एक मर्द और एक औरत ने आपस में जिस्मानी ताल्लुक़ कायम करना है। किसी भी वजह से, किसी भी बहाना बनाकर, अगर आप आम तौर पे जो मैं ख़वातीनी पेजेस पे देख रही होती हूँ, ख़वातीन का ये स्टांस होता है और बड़ा लाउडली ये रिपीटेडली ये स्टांस दिया जा रहा होता है कि जी एक औरत घर के काम करके थकी हुई है सारा दिन की, और वो अपने बच्चे की किसी ज़रूरियात पूरी करते हुए थकी हुई है और बेतहाशा, और हस्बैंड आकर उससे डिमांड करता है कि जी मुझे तो हर सूरत में सेक्सुअल रिलेशन ही चाहिए। तो भाई वो हस्बैंड भी तो सारा दिन काम करके ही कहीं से आया है ना, हस्बैंड भी तो थक के ही आया है ना, हस्बैंड को भी तो अब उस थकन से कुछ रिलीफ चाहिए ना। और मुझे वाकई ये समझ नहीं आती, जिन्होंने भी मैरिटल रेप का कॉन्सेप्ट दिया है, औरत के लिए ये क्यों फ़र्ज़ कर लिया गया है या औरत को समझा दिया गया है कि सेक्स कोई सिर्फ मर्द के फ़ायदे की चीज़ है।
کہ اگر سیکس کا کوئی پلیجر انجوائے کر رہا ہے تو وہ صرف مرد کر رہا ہے، عورت کے لیے اس میں انجوائے کرنے کی یا پلیجر کی کوئی چیز نہیں ہے، وہ صرف مرد کی خوشی کے لیے اس کے ساتھ سیکس کر رہی ہے۔ آپ کے ذہن میں اتنے تواتر کے ساتھ یہ چیز ٹھونس دی گئی ہے کہ عورتوں نے اسے اپنے لیے پلیجر سمجھنا یا اپنے لیے اس کو انجوائمنٹ سمجھنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ اب وہ یہ فرماتی ہیں کہ جی ہم اپنے مرد کی ڈیوٹی پوری کرنے کے لیے یہ سیکس کر رہے ہیں۔ اور پھر یہ تواتر کے ساتھ عام طور پہ ہاؤس وائف جو خواتینی پیجز بھرے پڑے ہوئے ہوتے ہیں اس بات سے کہ جی گھر کی ذمہ داریاں، سسرال کی ذمہ داریاں، یہ وہ، اس کے بعد مرد کو سیکس بھی چاہیے۔ اور پھر آپ کی فیمنسٹ آپ کو یہ بتاتی ہیں کہ اگر آپ نے مرد آپ کی مرضی کے بغیر آپ کے ساتھ سیکس کر رہا ہے تو وہ آپ کا ریپ کر رہا ہے۔ یعنی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ کی نفرت کس انتہا کی ہے۔ جو بھی شادی شدہ لوگ ہیں سب کو پتہ ہے کہ جسمانی تعلق اگر آپ نے قائم کرنا ہے اس کا ٹوٹل ڈیوریشن کتنا ہوتا ہے، کتنی دیر ہے۔ اگر آپ اپنے اوپر جبر بھی کر کے سیکس کر رہی ہیں تو کتنی دیر کے لیے کر رہی ہیں آپ، وہ کتنا جبر آپ نے کرنا ہے۔ آپ کا خاوند جو آپ کی ساری ضرورتیں پوری کر رہا ہے اس کی خوشی کے لیے آپ کو 15-20 منٹ، آدھے گھنٹے کے لیے اگر اس سیکجول ایکٹیویٹی میں انڈلج ہونا پڑ رہا ہے تو آپ کو اس سے بھی موت پڑ رہی ہے، آپ کو وہ بھی ریپ لگ رہا ہے باقاعدہ۔ آپ میں یہ بہت ہارڈ ورڈ یوز کر رہی ہوں لیکن یہ ایسا ہی ہے، خواتین اس کو اپنے لیے موت ہی سمجھ رہی ہوتی ہیں۔ اور یہ میرے لیے بڑی حیرت انگیز بات ہے کہ اس لیول کی سوچ تو آپ کی صرف اس صورت میں آ سکتی ہے اگر آپ کو کسی آدمی کے ساتھ نفرت ہو، ورنہ جو آدمی آپ کا گھر، آپ کا شوہر ہے، آپ کے بچوں کا باپ ہے، اس کے لیے تو آپ کے ذہن میں یہ سوچ آ ہی نہیں سکتی، آنی چاہیے ہی نہیں ہے۔ پھر دوسری انتہا ہے جو میں نے آپ کو کہا ہے، مذہبی کانسیپٹ والی انتہا ہے، وہ درس لینے والی خواتین۔ مجھے سمجھ نہیں آتی واقعی کہ وہ آپ کو درس میں کیا سکھاتی ہیں کہ آپ نے اپنے خاوند کے لیے بھی خوشبو نہیں لگانی، آپ نے اپنے خاوند کے لیے بھی مہندی نہیں لگانی، آپ نے اپنے خاوند کے لیے بھی تیار نہیں ہونا، آپ نے اپنے خاوند کے سامنے بھی اپنے بال، اپنی زینت، اپنی جسمانی ساخت ظاہر نہیں کرنی۔ اور 1 2 3 4 نہیں، تواتر سے میں لوگوں کے مسائل مردوں کے سن رہی ہوتی ہوں جن کو اپنی بیویوں سے یہ شکایتیں ہوتی ہیں کہ وہ اپنی بیویاں اپنے خاوند کے پاس آتے ہوئے بھی اپنی زیبائش اور زینت نہیں کرتی ہیں۔ ایک طرف تو وہ مسائل خواتین اور مرد دونوں کی طرف سے آ رہے ہوتے ہیں کہ جی لہسن پیاز کی اسمیل اور یہ اور وہ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں کہ خواتین فریش نہیں رہتی ہیں، یہ نہیں کرتی۔ دوسرا یہ کہ مذہبی انفلوئنس اتنا زیادہ ہے، خواتین کو وہ پردہ اور وہ سارا کچھ اتنا بتا دیا گیا ہے کہ ان کو یہی سمجھ نہیں آتی کہ یہ زیبائش اپنے خاوند کے لیے کرنا بھی ہم پر فرض ہے۔ اگر ہم اس مذہب کو اتنا فالو کر رہے ہیں کہ ہم نے اس میں پردہ کرنا ہے اور نقاب کرنا ہے اور ہم نے خوشبو نہیں لگانی، تو اس میں خاوند کی جسمانی ضرورتیں پوری کرنا اور اس کے لیے زیبائش کرنا تو آپ پر فرض کر دیا گیا ہے، آپ اس سے کیسے پہلو تہی کر سکتی ہیں؟ تو یہ اس انتہا کا معاشرے میں یہ بحران پیدا ہو رہا ہے، لوگوں کی شادی شدہ زندگیاں اس سے خراب ہو رہی ہیں کہ ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کے ساتھ ذمہ داری کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ بھئی آپ ساری دنیا کی ذمہ داریاں نبھا لیں، آپ بہنوں بھائیوں کی خدمت کر لیں، آپ والدین کی خدمت کر لیں، آپ کما لیں، آپ گھر کے کام کر لیں، آپ بچے پال لیں، لیکن بیسک شادی کے جو ریلیشن شپ کا کانسیپٹ ہے وہ آپ کا جسمانی تعلق ہے۔ اگر کوئی بھی بندہ جو کسی جگہ پر نوکری کر رہا ہوتا ہے اس کا ایک اس کے جاب ڈسکرپشن میں چیزیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں، آپ نے یہ کام کرنے، اگر وہ کام نہیں کرتا تو اس کو سیلری نہیں ملتی، وہ اس جاب پہ نہیں رہ سکتا۔ اسی طرح شادی کی جاب میں آپ کی جو بھی جاب ڈسکرپشن ہے اس میں پہلی پرائرٹی آپ کا ایک دوسرے کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کرنا ہے۔ اگر آپ وہی نہیں کر سکتے ہیں تو اس کے بعد پھر آپ جو مرضی کریں، آپ نے اپنی جاب ڈسکرپشن تو پوری کی ہی نہیں۔ اب یہ اس قسم کی بحث ہے اور میں یہ بہت بولڈ ٹاپک ہے، میں نے بہت سوچ کے اس پہ بولا ہے کہ مجھے اس پہ بولنا چاہیے یا نہیں، کیونکہ میں نے کہا نا دونوں طرف سے ایک اٹیک کھڑا ہو جاتا ہے۔ فیمنسٹ کو بھی اتنا نہیں پتا، اتنی یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ سیکس یا عورت کا جسم جو ہے اس کے ہسبینڈ کے لیے اس کی کمزوری نہیں ہے، اس کی طاقت ہے۔ اور یہ مذہبی عورتوں کو بھی بات سمجھ نہیں آتی ہے کہ آپ نے جتنا مرضی مذہب کو اڈاپٹ کر لینا ہے، اگر آپ اپنے شوہر کو ہی سکون نہیں دے سکتی ہیں، گھر میں ہی سکون نہیں رکھ سکتی ہیں، تو پھر فائدہ کیا ہے آپ کا اس ساری ایکسرسائز کا؟ تھوڑا نہیں، مکمل سوچئے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینک یو۔